अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में हालात इंतहाई ख़राब हो चुके हैं। गोलियां चल रही हैं, लाठी चार्ज हो रहा है, पुलिस गर्दी है, बड़ी गिरफ्तारियां हो रही हैं। लेकिन इस सब में जो पॉजिटिव चीज़ है कि पाकिस्तानी निकल आए हैं, पाकिस्तानी डटे हुए हैं, वो अपने वोट की हिफाजत कर रहे हैं और वो किसी भी तरह से अपने ऊपर चोर उचकों को तस्लीम नहीं कर रहे। दूसरी तरफ आसिफ जरदारी ने जिस तरह से नवाज शरीफ को उल्टा लटका दिया है, जो डिमांड पीपल्स पार्टी की जानिब से सामने रख दी गई है, उसके बाद तो नून लीग का बेड़ा ही गर्क हो चुका है। सबसे पहले आज पीटीआई ने कॉल दी कि 2 बजे निकलें अपने वोट की हिफाजत के लिए। ये जो नंगी धांधली की गई है, ये जो गुंडागर्दी की गई है कि जो 50,000 वोट से जीत रहा है, 1,00,000 वोट से जीत रहा है, उसको हरवा दिया गया और रिटर्निंग अफसर ने अपने पेन अपने पेंसिल की ताकत इस्तेमाल की और उसने लिख दिया कि आप हार गए और आप जीत गए। अब इसमें भी बेशुमार नाम ऐसे सामने आए जिन्होंने कहा कि हम तो जीते ही नहीं हैं, लोगों ने वोट हमें दिया ही नहीं है, हम अपनी शिकस्त तस्लीम करते हैं, वोट तो इमरान खान को पड़ा है, हमने ये बेशर्मी नहीं करनी। तो बहुत सारे लोग जो दूसरी जमातों के थे वो भी सामने आए कि हम भी इलेक्शन में हिस्सा ले रहे थे, हमें पता है पीटीआई का बंदा जीता है, नून लीग का नहीं जीता, लिहाजा हम इस सारे फ्रॉड को बेनकाब करते हैं, चाहे वो लाहौर का हल्का हो, चाहे वो दीगर हल्के हों। इवन नून लीग के ख्वाजा साद रफीक समेत दीगर ने तो खुले दिल के साथ हार तस्लीम भी की। लेकिन बेशुमार ऐसे बेशरम हैं जो हार कर भी अब कब्जा बरकरार रखना चाहते हैं। इस दौरान अब कमर जमान कायरा सामने आए। कमर जमान कायरा ने कहा कि देखिए, मैं एक सियासी वर्कर हूं, हमेशा अच्छी सियासत की है, मुझे पता है मेरे हल्के से मैं हार चुका हूं, मुझे पता है लाला मूसा वाला ज़िला गुजरात के लोगों ने सैयद वजाहत हुसैन शाह जो कि पीटीआई के हैं उनको वोट दिया है, मैं हार चुका हूं। और नून लीग की जानिब से जिनको जितवाया गया है, एयर चीफ मार्शल यानी जो वहाँ के हमारे मौजूदा फिजाइया के चीफ हैं, उनके भाई की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। लेकिन मैं इसको तस्लीम नहीं करता, ना मैं जीता हूं, ना ये एयर चीफ मार्शल साहब के भाई जीते हैं। जीता पीटीआई का बंदा है, इमरान खान का उम्मीदवार है, हमें उसके मैंडेट की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। लिहाजा जब खुद लोग बोल बोल के कह रहे हैं कि हम नहीं जीते, क्यों धक्के से हमें जितवा रहे हो, तो कौम उसको कैसे तस्लीम करे। फिर जब लोगों ने वोट डाला है, कनाडा से लोग आए वोट डालने के लिए, अमेरिका से आए, इतनी महंगी महंगी टिकटें लेकर आए, इसलिए तो नहीं आए कि वोट वो पीटीआई को डालें और नून लीग के खाते में चला जाए। तो लोग निकले हुए हैं। लाहौर के अंदर भी मियाँ इबाद फारूक के भाई मियाँ शहजाद फारूक, जिन्होंने मरियम नवाज के मुकाबले में N119 से इलेक्शन लड़ा, उनको इस वक्त गिरफ्तार कर लिया गया है। सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया के सहाफ़ियों को भी गिरफ्तार किया गया है, मीडिया सहाफ़ियों को मारा भी गया है, दीगर कई पीटीआई के कारकुनान को गिरफ्तार किया जा रहा है। हालांकि पीटीआई की जानिब से कह दिया गया था कि इनका मंसूबा है 9 मई जैसा, लिहाजा हम एहतजाज आज का मौखर करते हैं। लेकिन उसके बावजूद लोग निकले। पिंडी के अंदर लाठी चार्ज हो रही है, शेलिंग हो रही है और इतना तशद्दुद हो रहा है। मुझे पिंडी से ताल्लुक़ रखने वाले एक सहाफ़ी ने बताया कि वहां 2 से 3 लोगों के बाजू भी तोड़ दिए गए हैं। तो गिरफ्तारियां और तशद्दुद जारी है। पाकिस्तान के अंदर एक नया अनरेस्ट शुरू हो चुका है। हम मजीद खबरों पे भी बात कर लेते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक बड़ी खबर दे दूं। नून लीग और पीपल्स पार्टी, वो पीपल्स पार्टी जिसने कहा कि भूल जाएं कि हम दोबारा नून लीग के साथ बैठेंगे, बेशरम लोग हैं, दोबारा बैठ रहे हैं। लेकिन जरदारी ने जो डिमांड्स रखी हैं, जरदारी को यह कहा गया नून लीग की जानिब से कि हम वजीर आजम नून लीग का बनाना चाहते हैं, हम आपको बलोचिस्तान देते हैं, वहाँ आपकी सीटें ज़्यादा हैं, तो बलोचिस्तान के अंदर हम आपके साथ इत्तेहाद करते हैं। बलोचिस्तान में वजीर आला पीपल्स पार्टी का होगा, चेयरमैन सेनेट की सीट हम पीपल्स पार्टी को देते हैं, हम स्पीकर कौमी असम्बली की सीट पीपल्स पार्टी को देते हैं, हम सदर पाकिस्तान का ओहदा भी पीपल्स पार्टी को देते हैं। इसके बदले में पंजाब के अंदर हमारी हिमायत करें और मरकज़ के अंदर हमारी हिमायत करें। तो पीपल्स पार्टी वालों ने कहा कि रुको ज़रा, पहले तो ये बातें आम हो गई। मैंने परसों ही बता दिया था कि पहले नंबर पे तो पीपल्स पार्टी ने कहा कि नहीं, ऐसे नहीं होगा, वजीर आजम होगा पीपल्स पार्टी का, बिलावल भुट्टो हमारा वजीर आजम होगा, इससे कम पर हम कोई भी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन नून लीग वालों ने कहा कि नहीं, मैंडेट हमारा ज़्यादा है, सीटें हमारी ज़्यादा हैं, बदनाम हम ज़्यादा हो रहे हैं, पार्टी हमारी ख़त्म हो रही है, आपका क्या जा रहा है, तो वजीर आजम हमारा होगा, ऐसे नहीं होगा।
بلاول بھٹو وزیر اعظم نہیں ہوگا۔ اس پر پیپلز پارٹی نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ بات بھی آپ کی مان لیتے ہیں، ہمارا وزیر اعظم نہیں ہوگا، نون لیگ کا وزیر اعظم ہوگا۔ اگر نون لیگ کا وزیر اعظم ہوگا تو پھر پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ، اور پنجاب جس کی 12-14 کروڑ آبادی ہے، جس کی بیس پر حکومتیں بنتی ہیں، لہٰذا انہوں نے کہا کہ پھر پنجاب کا وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی کا ہوگا، اور باقی کیبنٹ کے اندر پھر نون لیگ بھی ہوگی۔ اب یہ کارڈ ہے سب سے بڑا پنجاب بیٹل گراؤنڈ، پیپلز پارٹی نے وہ مانگ لیا ہے، اور سندھ تو ان کے پاس پہلے ہی ہے، لیکن یہ چیز نون لیگ کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ میری صحافیوں، لاہور کے صحافیوں سے میں نے بات کی تو انہوں نے بتایا کہ میاں صاحب 8 فروری کی رات کو اٹھ کر چلے گئے تھے، انہوں نے یہ تسلیم کر لیا تھا کہ مجھے پاکستانیوں نے ووٹ نہیں دیا، میں ہار چکا ہوں۔ اب اسٹیبلشمنٹ نے اتنا مجبور نہیں کیا میاں صاحب کو وکٹری سپیچ کرنے کے لیے جتنا ان کی اپنی بیٹی مریم نے کیا، اور آج نون لیگ اس نہج پر 2 مریم کی وجہ سے ہے، مریم اورنگزیب اور مریم نواز۔ تو مریم نواز نے اپنے والد کو مجبور کیا کہ آپ کریں وکٹری سپیچ، ہم حکومت بنائیں گے۔ پھر مریم یہ چاہتی ہے کہ بڑھ جائے نون لیگ، بیڑا غرق ہو جائے پارٹی کا، لیکن میں نے وزیر اعلیٰ پنجاب بننا ہے، میں نے بن کے رہنا ہے، چاہے ملک ٹوٹ جائے، جو بھی تماشا لگے۔ اب پیپلز پارٹی نے کہا کہ نہیں، اگر وزیر اعظم ہمارا نہیں ہوگا تو پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہمارا ضرور ہوگا۔ اب یہ وہ چیز ہے جو نون لیگ کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ان کی میٹنگ ہوئی، انہیں گورنرشپ انہوں نے مانگی، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم کچھ آئینی تبدیلیاں کروائیں گے، تو وہ بھی آپ کو کرنی پڑیں گی۔ پھر چودھری وجاہت حسین کے ساتھ ان کی ملاقات ہے۔ بہرحال اس وقت نون لیگ بند گلی میں ہے، اور خواب دیکھے جا رہے ہیں کہ یہ کر لیں وہ کر لیں۔ اب ہو کیا رہا ہے؟ پی ٹی آئی کی سیٹیں ریورس ہونا شروع ہو گئی ہیں، پی ٹی آئی کو سیٹیں ملنا شروع ہو گئی ہیں۔ ابھی مثال کے طور پر الیکشن کمیشن کے اندر آج درجنوں درخواستیں گئیں ری کاؤنٹنگ کی، اور پھر فارم 47 اور 45 کے اندر جو مسائل ہیں اور اس پر سماعت بھی ہوئی، مثلا این اے 55 جو کہ راجہ بشارت کا حلقہ ہے، اس کی سماعت بھی الیکشن کمیشن کے اندر ہوئی، اور راجہ بشارت کے وکیل سردار عبدالرزاق نے بتایا کہ فارم 45 کے مطابق ہماری لیڈ 50,000 سے زائد کی ہے، لیکن ہمیں ہروا دیا گیا۔ لہٰذا اب الیکشن کمیشن نے ابتدائی سماعت کے بعد آر او سے جواب طلب کر لیا ہے کہ کیسے 50,000 لیڈ والا راجہ بشارت ہار گیا، اور جو ہارا ہوا شخص تھا وہ جیت گیا۔ پھر اسی طرح ایک اور خبر سامنے آئی کہ اسلام آباد کا حلقہ این اے 146، وہاں سے پی ٹی آئی کے ایک عام سے سیاسی ورکر عامر مغل الیکشن لڑ رہے تھے۔ فارم 45 کے مطابق حلقہ این اے 46 سے جو لیڈ نکلی ہے عامر مغل کی وہ 42,000 ہے، جبکہ وہاں سے انجم عقیل جو نون لیگ کے ہیں ان کے فارم 47 کے مطابق 36,000 ووٹ زائد ہیں۔ لہٰذا یہ جو اتنے بڑے بڑے بلنڈرز کیے گئے ہیں، ابھی ویڈیوز بھی آ رہی ہیں کہ یہ جعلی طریقے سے فارم 45 جو ہیں وہ بنا رہے ہیں۔ اس پر لاہور کے صحافی اوان شاکر کہتے ہیں کہ غلطی پر غلطی، بلنڈر پر بلنڈر۔ پہلے فارم 47 میں بلنڈر مارے گئے، اب دوبارہ سے فارم 45 تیار کیے جانے کی اطلاعات مل رہی ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ عوام تمہیں نفرت کے قابل بھی نہ چھوڑے، کیونکہ ایسی ویڈیوز آ چکی ہیں کہ فارم 45 کے اندر تبدیلیاں کی جا رہی ہیں، جعلی فارم بنائے جا رہے ہیں۔ تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن پاکستان کے آئین کے مطابق، پاکستان کے قانون کے مطابق اگر کوئی ایسی چھیڑ چھاڑ کی جاتی ہے اور غلطی کی جاتی ہے تو اس پر سزا کیا ہے؟ تو سن لیں، جس حلقے میں یہ ثابت ہو گیا کہ ریٹرننگ افسران نے فارم 45 کے برعکس فارم 47 میں بددیانتی کرتے ہوئے ٹیمپرنگ یا دھاندلی کی ہے، اور پبلک سرونٹ ہوتے ہوئے ووٹر کی امانت میں خیانت کی ہے، تو وہ خیانت مجرمانہ فعل قرار پائے گی، جس کی سزا پی پی سی سیکشن 409 کے تحت 10 سال قید اور جرمانہ ہے۔ تو جتنے بھی اس وقت سرکاری لوگ جو اس ساری بے شرمی کے اندر ملوث ہیں وہ سن لیں کہ آپ جو بے شرمی کر رہے ہیں اس کی سزا 10 سال قید اور جرمانہ ہے۔ لہذا یہ چیزیں آپ کو راس نہیں آنے جا رہی۔ پھر انٹرنیشنل میڈیا بول رہا ہے، مثلا دی اکانومسٹ لکھتا ہے کہ ود دا سپورٹ آف دا کنٹری پاورفل آرمی نواز شریف سیم کرٹین ٹو بی پاکستانی نیکسٹ پرائم منسٹر، یعنی پاکستان کی طاقتور آرمی کے ساتھ مل کر نواز شریف دھاندلی کر کے، ٹیمپرنگ کر کے، 2 نمبری کر کے وزیر اعظم بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ آخر یہ رزلٹ کیوں روکے جا رہے ہیں؟ اتنے لیٹ کیوں رزلٹس آ رہے ہیں؟ اور یہ کیسے نواز شریف وزیر اعظم بن جائے گا؟ تو پتہ چلا کہ اصل میں اس وقت انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے کیے جا رہے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے، اور ان کو عمران خان کے نقصانات گنوائے جا رہے ہیں کہ اگر عمران خان آ گیا
تو وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے اتنا زیادہ نقصان دہ ہوگا، اور اگر نواز شریف آ گیا تو اس کے یہ فائدے ہوں گے۔ انتہائی کمپرومائزڈ، انتہائی بے شرم انسان ہے، جیسے آپ کہیں گے وہ ویسے کر لے گا۔ تو یہ سارا پلان ہے، لیکن جس طرح پاکستانی جاگے ہوئے ہیں، نکلے ہوئے ہیں، اگر تھوڑی سی شرم اس وقت قاضی فائز عیسیٰ کے اندر ہو، جس نے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کے بخیے ادھیڑے، پوسٹ مارٹم کیا، اگر وہ اس الیکشن پر بھی عدالت کھولتا ہے، تھوڑی سی شرم کرتا ہے، تھوڑے سے بھی پاکستان کے محب وطن شہری اور 7 افسران غیرت کا مظاہرہ کریں، تو اس ساری 2 نمبری، اس فراڈ، اس سارے عدم استحکام سے پاکستان باہر نکل سکتا ہے۔ دوسری جانب مطالبہ کیا جا رہا ہے عارف علوی سے کہ آپ نے کچھ نہیں کیا، آپ نے ورکر کو مایوس کیا، لہٰذا اب آپ تھوڑی شرم کریں اور اس میں تھوڑا رول پلے کریں، اور ساتھ ہی ساتھ آرٹیکل 45 کے تحت عمران خان کو رہا کرنے کا حکم دیں، عمران خان کی سزائیں معاف کریں۔ تو بہت کچھ چل رہا ہے، بہت زیادہ بے شرمیاں ہو رہی ہیں، لیکن لگتا یہ ہے کہ اس دفعہ پاکستانی عوام اپنے مینڈیٹ پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔